सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतजर रहते हैं और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामजन है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुजुर्ग बरतर के लिए जो वहदुल्ला शरीक है, न कोई सानी न कोई हमसर। दुरूद लामहदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपके आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर दरमन। आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदीद। आपने न्यू ईयर मनाया होगा। ये सेलिब्रेशन एक गर्दिश के नतीजे में है कि जिसको ज़मीन बरसा बरस दोहराए जा रही है। ज़मीन मुसलसल सफ़र में है, हर शय हरकत में है और जो हरकत में नहीं है उसमें भी एक बरकत है। वो इताअत कर रही है, ताबेदारी कर रही है एक मुअय्यना मुद्दत तक, और फिर ये सारी हरकत ठहर जाएगी। या तो इस तरह की हरकत होगी जिसे ज़लज़ला कहा जाएगा, या फिर एक ऐसा कहत पड़ेगा कि इंसानियत इसके वबाल में आकर ख़त्म शुद्ध हो जाएगी। ख़वातीन हज़रात, मैं क़यामत की बात कर रहा हूँ और आज का मौजू क़यामत से इंतहाई नज़दीक मौजू है। यानी इस मौजू का मतलब ही यही है कि क़यामत सरों पे खड़ी है। क्या वजूहात हैं, क्या असरात हैं, किताबें क्या कहती हैं, अदियान क्या कहते हैं, मज़ाहिब क्या कहते हैं। और हाँ, मैं आपको मुख्तलिफ मज़ाहिब की उन ख़ास तफसीर या उन इशारों की तरफ लेके जाना चाहता हूँ जो इस ज़मीन, इसकी गर्दिश, इस कायनात के पूरे निज़ाम के इख्तिताम के हवाले से है। आपको ये जानकर और प्रोग्राम को देख के हैरत होगी। बहुत सी चीज़ें इंकशाफात से जुड़ी हुई होंगी और बहुत सी चीज़ें आपको तैयार कर देंगी आने वाले वक्त के लिए। इतना बता दूँ कि प्रोग्राम दिलचस्पी है और उन लोगों के लिए दिलचस्पी है जो पढ़ते हैं, लिखते हैं, सोचते हैं, गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से, किसी भी तबके से है। वो सिर्फ पढ़ने, लिखने और गौर व फिक्र करने वाले लोग हैं। मैं आज के इस प्रोग्राम में इकबाल को याद करते हुए जो कहते हैं कि फ़ज़ा नीली नीली हवा में सुरूर, ठहरते नहीं आशिया में तुयूर, वो जुए को हंसता उचकती हुई, अटकती लचकती सरकती हुई, बड़े पेच खा के निकलती हुई, रुके जब तो सिल चीर देती है, ये पहाड़ों के दिल चीर देती है। ऐसी ही एक रुकावट, एक ऐसे ही सुकूत के हवाले से बात करने लगा हूँ। मैं खुशामदीद कहता हूँ। हमारे पहले मेहमान बहुत ही अच्छी गुफ्तगू फरमाते हैं, मुफ्ती रफ़ीक सलाफ़ी को। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। साथ साथ आज के दूसरे मेहमान तशरीफ़ फरमा होंगे। मैं हमारे प्यारे दोस्त को, जिन्होंने आज इस प्रोग्राम में बड़ी मोहब्बत के साथ तशरीफ़ आफरी फरमाई है, मैं बिशप नज़ीर आलम साहब को खुशामदीद कहना चाहता हूँ। साथ साथ हमारे साथ एक पुराने दोस्त जिनका हमेशा से खासा रहता है, प्रोग्राम में तशरीफ़ लेकर आते हैं, मनोज साहब यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए। मैं आपको भी खुशामदीद कहता हूँ। और हमारे साथ बहुत ही प्यारे नौजवान हैं और सिख मज़हब की नुमाइंदगी करेंगे, तर्जुमानी फरमाएंगे। मैं आपको भी सलाम कहता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन हज़रात, आज के इस प्रोग्राम में एक बुनियादी सवाल होगा। मैं मुफ्ती साहब से सवाल पूछना चाहता हूँ, क़यामत की हकीकत क्या है, असरात क़यामत क्या है, अहादीस की रोशनी में क़यामत कितनी नज़दीक दिखाई देती है? जी वैस भाई, क़यामत हकीकत है और आपने बहुत अजीम टॉपिक का इंतखाब किया है। क़यामत के मुताल्लिक़ अंबिया ने पहले से पेशन गोयाँ की, जो मेरे भाई बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके कुरान ने भी इसका भरपूर तरीके से ज़िक्र किया। क़यामत हकीकत है और हमारा उस पर ईमान है कि क़यामत ने आना है और क़यामत ने आकर रहना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियाँ बताई तफासील के साथ। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि क़यामत एक हकीकत है और इस हकीकत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कई मौके पर बयान किया कि साआ का जिक्र किया, अहवालुस साआ, क़यामत की निशानियाँ क्या हैं, क़यामत से कुर्ब क्या क्या चीज़ें होंगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी जिक्र किया और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तफसील के साथ इस पर रोशनी डाली है। छोटी निशानियाँ बताईं, दरमियानी निशानियाँ बताईं और अलामात कुबरा बड़ी निशानियाँ बताईं जो क़यामत से पहले पहले करीब होंगी। नबी अलैहिस्सलाम के एक हदीस जिब्राइल जो हम सुनते रहते हैं, जिस तरह कुरान करीम में उम्मुल किताब सूरतुल फातिहा को कहा जाता है, इस तरह अहदीस में उम्मुल अहदीस हदीस जिब्राइल को कहा जाता है। अच्छा। तो आखिर में जनाब जिब्राइल ने कई सवाल किए। एक सवाल ये भी किया, मता सा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब आएगी? आपने फरमाया, मल मसूल अन्हा बिअलम मिनस साइल, जिस तरह साइल को पता नहीं, इस तरह मसूल को भी मालूम नहीं है कि क़यामत कब आएगी। हाँ, कुछ निशानियाँ हैं, तो आपने चंद निशानियां बयान की इस मौके पर। पहली निशानी ये बताई कि अन तलिदल अमत रब्बतहा, जब नुकरानी अपने मालकन को जन ले तो क़यामत का इंतज़ार करना। अब नुकरानी अपने मालकन को जनने से क्या मुराद है कि माँ के पेट से पैदा होने वाली बेटी या बेटा ऐसे सलूक करें जैसे नुकरानी के साथ किया जाता है, बाप के साथ ऐसे सलूक करें जैसे नौकर के साथ किया जाता है, वालिदैन को आंखें दिखाएं, गुर्राएं, ये क़यामत की निशानी है। आपने फरमाया अंतरल हुफात,
آپ دیکھیں گے ننگے پاؤں والے بکریاں چرانے والے وہ اچانک بڑی بڑی بلڈنگیں بنا دیں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ نے دیگر بھی کئی نشانیاں بتائیں قیامت کی، اور بھی ذہاب العلم، علم کا اٹھ جانا، یا تقارب الزمان، وقت جلدی جلدی گزرے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا 1 سال گزر گیا. اللہ کے نبی السلام نے فرمایا السنۃ کالشہر، قیامت سے پہلے ایسا وقت آئے گا کہ 1 سال 1 مہینے کی مانند ہوگا. ٹائم اتنی سپیڈ سے آگے بڑھ رہا ہے. مفتی صاحب یہ بہت ہی ایسی باتیں جو معروف بھی ہیں، لوگ ان کو قبول بھی کرتے ہیں. میں بشپ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، ویسے تو قیامت ایک حقیقت ہے، کرسچینٹی میں بھی اس کا استقبال ہے، یعنی اس کی معرفت ہے، ایک ایکنالجمنٹ ہے. ان نشانیوں کو بھی ایکنالج کیا جاتا ہے، ایسی ہی کچھ نشانیاں ہیں کرسچینٹی میں؟ سب سے پہلے تو میں مسیح ہونے کے ناطے خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام پہ شروع کرتا ہوں جو سب ناموں سے افضل ہے. جناب آپ نے عرض کیا ہے کہ قیامت یہ در حقیقت ہے، اس کو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، نہ جھٹلا سکتا ہے. قیامت ایک حقیقت ہے، کرسچینٹی ہو یا کوئی بھی ادیان ہو. لیکن مجھے تو اپنی کرسچینٹی کا بھی پتہ ہے کہ یہ در حقیقت ہے، اور حقیقت پہ مبنی قیامت کیا ہے، قیامت کی نشانیاں کیا ہیں. جو نبی پیغمبر جتنے آئے سب نے یہ فرمایا، اور آج ہم جس دورے پہ کھڑے ہیں دیکھ رہے ہیں، جیسے میرے بھائی مفتی صاحب نے فرمایا کہ 1 سال جو 1 مہینے کی طرف ہو جائے گا. جی اتنا فاسٹ دور جا رہا ہے. وہی باتیں میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ بچے جب نافرمان ہو جائیں گے، جی ماں باپ کو سامنے گھورنے لگیں گے، بیٹی ماں کو گھورے گی، بیٹا باپ کو گھورے گا. آپ اپنی طرف چاروں طرف نگاہ کریں، پڑوسیوں کی طرف، تو کیا ان کی کیا حالات ہیں. آپ پیٹ بھر کے کھانا کھا رہے ہیں، وہ ساتھ میں بھوکے ہیں. یہ صرف یہ ساتھ والے پڑوسی نہیں، آس پڑوس کے جہاں ظلم زیادتیاں ہو رہی ہیں اور آپ یہاں پہ عیش و عشرت کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی مذاہب گزرے، جتنے بھی پیغمبر گزرے، انہوں نے سب نے ہیومینٹی کا درس دیا. یہ بات طے شدہ ہے کہ جو ہماری قیامت ہے، جس کو ہم سب اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے، وہ آنا ہے. ایک دفعہ صفائے ہستی کو جس نے یہ چیزیں بنائی ہیں، ایک دن واپسی اس نے حساب سب کا لینا ہے. اچھا، اور یہ ہونا ہے، اور یہ طے شدہ بات. مگر اس کا ٹائم مینشن نہیں ہے، ادھر ٹائم مینشن کسی جگہ پہ بھی نہیں ہے، لیکن یہ طے شدہ ہے. اس کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے جو ہو رہا ہے. اچھا یہ تو ہر زمانے میں ہی ہو رہا ہے. مگن سنگھ صاحب، ہر زمانے میں ظلم زیادتی، بے ادبی، ماں باپ کے ساتھ نافرمانیاں، جنگیں، یہ تو ایک قدیم زمانے سے ہو رہا ہے. آپ کی کیا رائے ہے، آپ کے مذہب میں قیامت کو لے کے کس طرح سے دیکھا جاتا ہے؟ میرا نام مگن سنگھ ہے. میں سکھ کمیونٹی سے ہوں. میں یہی کہنا چاہوں گا قیامت کی نشانی ہمارے میں ہوتی نہیں ہے. اچھا، ہم لوگ مانتے ہی نہیں سکھوں میں، مگر یہ دوسرے مذہب میں ہوتی ہے. اچھا، تو یعنی قیامت کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے آپ کی اسٹڈی کے مطابق؟ ہمارے گرو مانتے ہی نہیں، ہمارے گرو نے سکھایا نہیں، یہ مطلب یہ قیامت ہے ہی نہیں. اچھا، یعنی یہ زندگی جیسے ہے وہ چلتی ہی جائے گی، اس کا کبھی بھی خاتمہ نہیں ہوگا. جی ٹھیک ہے. اور میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ اگر خاتمہ ہوگا، مگر یہ ہمیں مطلب وہ مانتے نہیں، جیسے قیامت ہے ہی نہیں. مطلب خاتمے کا نام ہی تو قیامت ہم بات کر رہے ہیں. یہ ہوگا، مگر یہ ہمارے مذہب مطلب اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے قیامت کو. یعنی میں چلو ٹھیک ہے، اس میں اور وضاحت طلب میں بات کرنا چاہوں گا. منوج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے گفتگو میں کرنا چاہوں گا. آپ بھی سکھ مذہب کو اور ہندو مذہب کو کافی زیادہ، سناتن دھرم کے تو آپ ماسٹر ہیں. اس فلاسفی کو ذرا بتائیں نا کہ 2 مذاہب ایسے ہیں جو ابھی ہم نے بات کی، اتفاق کرتے ہیں قیامت اینڈ آف دا ٹائم، وقت کا خاتمہ ہوگا. لفظ قیامت سے اختلاف ہے یا خاتمے پہ ہی اختلاف ہے؟ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جو عذاب سے بھی نہ سمجھے اور دلائل سے بھی نہ مانے، قیامت خود بتائے گی قیامت کیوں ضروری تھی. واہ واہ واہ. جب ایک اور شاعر نے کہا ہے کہ فرشتوں سے بہتر انسان ہونا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. تو یہاں پر انسانیت تو ختم ہوتی جا رہی ہے. یہ قیامت کی نشانی ہے. ماں باپ کو اولڈ ایج، اس میں اولڈ ایج
جو انسٹیٹیوٹ ہے اس میں داخل کرواتے جا رہے ہیں لوگ. انسٹیٹیوٹ کی عمر تھوڑی ہوں گے، اولڈ ہاؤس میں ڈال دیتے ہو ہیں. گیا ایوریج 20 ایئرس ہو جائے گی ایز پر سناتن دھرم. یہ قیامت کی نشانی ہے. اچھا ایوریج ایج 8 سال کی بچی 9 سال کی بچی جب بالغ ہو جائے گی، ماں بن جائے گی، تو وہ قیامت کی نشانی ہے. جب سورج اپنی ویلوسٹی کو بڑھانا شروع کر دے گا، گریویٹی کو بڑھانا شروع کر دے گا، تو قیامت کی نشانیاں ہیں. اور آج آپ دیکھیں کہ یہ ناسور ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے کو کھاتا جا رہا ہے اور پھیلتا جا رہا ہے. اور پاکستان بھی ہمارا اس معاشرے کی زرد میں ہے کہ جب بھی ذاتی مفادات کو ملکی مفادات پر ترجیح دی جائے تو صورتحال آپ کے سامنے آ جاتی ہے. لیکن یہ قیامت بھی تو صرف پاکستان میں تو نہیں آنی نا، پوری دنیا میں آنی. پوری دنیا میں. تو اس میں کردار کون ادا کر رہا ہے؟ یہ ایک طے شدہ بات ہے، آپ کچھ بھی کریں. مفتی صاحب اس پہ ذرا میں سوال جو پوچھنا چاہ رہا ہوں نا ایک وضاحت کے ساتھ، یہ ہم کچھ بھی کریں قیامت آئے گی، یہ تو آپ نے کہا حقیقت ہے، تو پھر ہم کچھ بھی کریں، اس کا قیامت کو قریب اور دور کرنے کا کیا فاصلہ ہے؟ قیامت کو دور اور قریب کرنے کا واسطہ یہ اس طرح جو حضرت کہہ رہے ہیں وہ تھوڑا مشکل انداز ان کا سمجھانے میں تھوڑا یسر لگ رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ قیامت کے متعلق اس کی حقیقت میں تو کوئی شک نہیں، جیسا حضرت بھی نے فرمایا، حضرت نے فرمایا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن میں یا دیگر کتب میں، میرا خیال ہے بھائی کو معلوم نہیں ہے، ان کی کتب کے اندر بھی قیامت کی متعلق معلوم ہے اور باقاعدہ بتایا گیا ہے، اس کی نشانیاں بھی بتائی گئی ہیں. اگر یہ چاہتے تو میں ان کی کتب بھی لے آتا اس کی کتاب میں تفصیل کے ساتھ. تو قیامت کا انکار تو ہے نہیں. مشرکین بھی پوچھا کرتے تھے اذا کننا عظاما ورفاتا انا لمبعوثون، جب ہماری ہڈیاں بسیدہ ہو جائیں گی، جب ہم مٹی سے مٹی ہو جائیں گے، کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ اللہ نے فرمایا کل کونوا حجارۃ او حدید، تم پتھر بن جاؤ یا لوہا بن جاؤ. اللہ کے نزدیک کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ اکبر. تو قیامت نے تو آ کے رہنا ہے. اس حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا تھا اللہ سے کیف تحیی الموتى، اللہ مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے؟ ارے نہیں دکھا مجھے. ٹھیک ہے نا. اولم تؤمن، اللہ نے کہا ابراہیم کیا تمہارا ایمان نہیں ہے؟ کہا اللہ ایمان تو ہے، ولکن لیطمئن قلبی، تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے، تاکہ میں اپنی آنکھوں سے عین بال یقین کر لوں. تو انہوں نے کیا، اللہ نے کہا 4 پرندوں کو لو، ان کو کاٹو، جدا جدا کرو، ٹانگیں جسم سب الگ الگ کر دو، ثم ادعوہن، پھر انہیں بلاؤ. کسی کا سر وہاں رکھو، کسی کی گردن وہاں رکھو، کسی کا پیٹ وہاں رکھو، پھر انہیں بلاؤ، یاتینک سعیا، یہ دوڑ کے آئیں گے. تو جو اللہ، انہوں نے ایسے ہی کیا اور پھر بلایا. جو اللہ اس چیز پر قادر ہے، آپ اسے سمجھیے، جو اللہ اس چیز پر قادر ہے وہ قیامت بھی واقع کرے گا. ہم سب نے اٹھنا ہے، ہم سب نے کھڑے ہونا ہے، اللہ کے یہاں حساب و کتاب ہونا ہے. تو علامات قیامت کا ہم ذکر کر رہے تھے. پہلے تو یہ سمجھ لیں قیامت حقیقت ہے، اور اس میں آپ جتنے پروگرام کریں اللہ کی قسم کم ہے، اور اس پر علماء نے اور پروگراموں میں ہونا بہت کم ہو گیا ہے. حالانکہ اسے کثرت کے ساتھ سب سے زیادہ مشترکہ حقیقت ہے. ٹھیک ہے، میں ایک مختصر سا وقفہ لے رہا ہوں. اس بات پہ تو ہم جمع ہوئے کہ تمام ادیان اس کا اشارہ دیتے ہیں، جہاں پہ نہیں ہے وہاں پہ خاتمے کا ذکر تو ہے کہ یہ سب چیز ختم کی طرف جا رہی ہے. اب جب لوٹ کر آئیں گے تو مزید جاننا چاہیں گے عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی کیا ہے، قرآن احادیث کیا کہتی ہیں، اور سناتن دھرم کا کیا ماننا ہے اس حوالے سے، کرسچینٹی کا کیا فیت ہے. لوٹ کر آئیں گے. الف لام میم میں آپ کا انتظار ہے. الف لام میم میں خوش آمدید. خواتین و حضرات عزیزان من، گفتگو قیامت کو لے کر ہو رہی ہے. مختلف ادیان، مذاہب یہاں پہ یکجا ہیں اور بات کر رہے ہیں حقیقت کی طرف بڑھتے ہوئے اس سفر کی کہ جس کو ختم ہو جانا ہے، اور پھر اس کے ختم ہونے سے پہلے کچھ اثرات ہیں جو نمایاں ہوں گے، جن کی نمود ہوگی اور جن کا اظہار ہوگا وہ آشکار ہوں گے. میں بشپ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ایک حقیقت ہے. گویا ہم اگر مسلم اسکول آف تھاٹ کی طرف جاتے ہیں، اسکرپچرز کو پڑھتے ہیں، تو اس بات کو تسلیم کیا جاتا ہے، بلکہ یہ کہ کسی کا بھی اس پہ شاید ہی اختلاف ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام واپسی آئیں گے اور ہمارے درمیان موجود ہوں گے. میں جاننا چاہتا ہوں کہ کرسچینٹی اس پہ کیا کہتی ہے، قیامت سے کتنا عرصہ پہلے آپ کی واپسی ہوگی اور آپ کے آنے کا مقصد کیا ہوگا؟ جہاں تک تعلق ہے اویس بھائی، حضرت یہ اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. کسی ادیان کی بھی، مجھے کرسچن اور مسلم کا زیادہ علم ہے، کہ ہم سب کا یہ ایمان ہے کہ آپ آئیں گے اور سب کی آ کے امامت ہوگی، سب ایک ہی صف پہ ہوں گے، اور اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے کہ کب آئیں گے. ایمان اس بات کا ہے سب کا ہمارا کہ آپ آئیں گے اور دنیا ختم ہونے سے پہلے امامت ہوگی. خاتمہ اس وقت تک نہیں ہوگا کیونکہ آپ آئیں گے، سب مردے زندہ ہو جائیں گے، جہاں جہاں پڑے ہیں وہ ان کی نشانیاں.
قیامت تو ہمارے پاس آ ہی گئی ہے جب جس ملک میں جسٹس نہ ہو. لیکن یہ وہ والی قیامت نہیں جس کی ہم بات کر رہے ہیں. نہیں, یہ تو سخت والی قیامت ہے جو ایک ہی دفعہ آنی ہے, اس کے بعد نہیں وہ آنی. سب پہ آنی ہے, لیکن یہ بھی اگر 3 سال کی بچی یا 4 سال کی بچی کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے تو یہ قیامت نہیں تو اور کیا ہے. بشیر صاحب ایسا بھی زمانہ گزرا ہے جب بچیاں پیدا ہوتی ہیں ان کو زمین میں گاڑ دیا جاتا تھا, وہ بھی ایک طرح کی قیامت وہ بھی تھی قیامت. مگر یہ قیامت کبریٰ کی بھی بات ہو رہی ہے. مفتی صاحب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد, اور یہ ذرا واضح کر دیجیے جب آپ آ رہے ہیں تو آپ کی عمر مبارک کیا ہوگی, حلیہ کیسا ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آنا تو ایک حقیقی امر ہے کہ قیامت سے پہلے آپ تشریف لائیں گے, آسمان سے اتریں گے, اور فجر کا ٹائم ہوگا, امام مہدی نماز کی تیاری کر رہے ہوں گے, تو وہ امام مہدی پہچان جائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں. وہ حضرت عیسیٰ سے کہیں گے کہ آپ نماز پڑھیں, آپ نبی ہیں. نبیوں کا مقام بہت اونچا ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اب میں نبی نہیں, میں امتی بن کے آیا ہوں جناب محمد رسول اللہ کا. تو وہ پھر امام مہدی کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے. اچھا, ان کے دور میں صلیب کو اللہ کے رسول فرماتے ہیں یکسر الصلیب کو توڑ دیا جائے گا. ان کے دور میں عدل انصاف عام ہو جائے گا. جس طرح پہلے کما ملیت جوروں و ظلمہ, ان سے آنے سے پہلے ظلم عام تھا, فتنے عام تھے, ان کے دور میں عدل و انصاف عام ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ 45 سنہ 45 سال وہ زندہ رہیں گے. 45 سال؟ 45 سال. کس قدر خوش قسمت لوگ ہوں گے جن کے درمیان وہ زندہ ہوں گے. وَيُزَوِّجُ, اور وہ شادی بھی کریں گے. اچھا, ان کی اولاد بھی ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی قبر جب ان کا انتقال ہوگا ان کی قبر میری قبر کے ساتھ ہوگی, مدینہ منورہ میں. مدینہ منورہ میں, اللہ، یہ روضہ بڑا ایک رسول اچھا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اسی طرح اللہ کے رسول فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا, میں اٹھوں گا اور میں دیکھوں گا میرے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں. مجھے پتہ نہیں کہ پہلے میں اٹھا ہوں یا جناب عیسیٰ علیہ السلام اٹھے ہیں. اللہ اکبر. تو عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا حقیقی امر ہے, جیسا کہ حضرت نے فرمایا ان کی کتب میں بھی ہے اور ہمارے قرآن کریم کے اندر بھی تفصیل کے ساتھ بیان ہے, احادیث کے اندر بھی تفصیل کے ساتھ بیان ہے. لیکن عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے امام مہدی کا ظہور ہوگا. امام مہدی اسی دوران دجال کا خروج ہوگا. امام مہدی کا آنا یہ بھی قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے نشانی ہے. اچھا, دجال کا ظہور ہونا یہ بھی قیامت کی علامات کبریٰ میں سے بڑی نشانی ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر کسی نے حضرت آدم سے لے کر تمام نبیوں نے دجال کے فتنے سے اپنی قوم کو ڈرایا ہے. اللہ اکبر. دجال کا فتنہ بہت سخت ہے. آپ نے فرمایا اس کا فتنہ اتنا سخت ہے کہ ماہو جنتن و نارن, اس کے ساتھ جنت بھی ہوگی جہنم بھی ہوگی. وہ بانٹ رہا ہوگا, اپنے آپ کو رب کہے گا. اللہ اکبر. اور کہے گا مجھے خدا مان لو, مردے کو زندہ بھی کر دے گا. بہت سے لوگ. تو اس سے مقابلہ کون کرے گا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا مہدی علیہ السلام؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مقابلہ کریں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے کیفر کردار تک بھی پہنچا دیں گے. اللہ اکبر. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں میں پروردگار اتنی طاقت دے چکا ہے کہ وہ اتنے بڑے ظالم سے مقابلہ کریں گے اور اسے قتل کر دیں گے. طے شدہ. یہ تو آپ مفتی صاحب بھی فرما رہے ہیں. اور 40 دن تک 40 دن تک دجال پوری دنیا کے اندر گھوم لے گا سوائے حرمین کے, کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں مکہ اور مدینہ کے اندر فرشتے کھڑے ہیں جو اسے روک دیں گے. 40 دن کے اندر وہ پوری دنیا میں گھوم لے گا اور بہت سے لوگ اس کے فتنے کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. سبحان اللہ. اس کے ماتھے پر پہلو ہے مفتی صاحب فرما رہے ہیں جناب مسیح ابن مریم آپ پہ ہمارا سلام, دجال کو شکست دیں گے اپنے ہاتھوں سے. یہ میں نہیں کہہ رہا, کتاب مقدس کہہ رہی ہے. مفتی صاحب علم ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں یہ تو ضرور ہے. ٹھیک ہے نا, اس کی نشانی اس میں ہزاروں. یہ ٹاپک بہت آپ نے اچھا شروع کیا, یہ کنٹینیو جانا چاہیے. یہ کنٹینیو جائے تو لوگوں کو, دیکھنے والوں کو سمجھو. ہر جیسے آپ کا سیٹرڈے آتا ہے یا سنڈے آتا ہے, یہ جس پروگرام میں جس طرح آتا ہے یہ پروگرام آنا چاہیے اور اس میں پیسز کے حساب سے یہ جانا چاہیے تاکہ وہ سنیں. یہ بہت ضروری ہے. لیکن یہ جو مفتی صاحب نے میرے لیے بہت چیزیں آسان کی, کیونکہ جب مسیح نے کہا کہ اس کو ساتھ والے پڑوسی نے کہا کہ جب ان کو سلیب دینے لگے تھے, مسلوب کرنے لگے تھے, جو ان کے ساتھ مسلوب تھے, انہوں نے کہا کہ اپنے آپ کو یہ مسیح کہتا. وہ کہتا میں نہیں کہتا, آپ نے کہہ تو دیا, آپ نے خود ہی کہہ دیا. میرے کہنے کا مقصد ہے کہ مفتی صاحب نے خود فرما دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام یہ طے شدہ بات ہے کہ حضرت روح اللہ آئیں گے اور محمد کریں گے, دجال کا خاتمہ کریں گے اور پوری دنیا پہ انصاف ہوگا. قیامت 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 تو ہے ہی ہے. جب یہ میرا اور آپ کا زمین اکٹھا ہے, تمام جتنے روئے زمین پہ انسان ہے, یہ ہماری پراپرٹی, اس پہ انصاف دینا بھی اس پہ سب کا حق ہے. ایکولنسی ہے,
چاہے وہ ہندو ہے، مسلم ہے، کرسچن ہے، کوئی بھی ہے۔ اچھا، ایک دل کی بات ہے، بہت ہی پیاری بات ہے، اسی بات سے جڑی بات ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، اور خدا کرے آپ کی بھی خواہش یہی ہوگی کہ ان کا آپ سامنا کریں، ان کی اطاعت کریں، وہ جب آپ کو کہیں گے جی یہ کرنا ہے، ایسے ایسے کرنا ہے، یہ چیز ہونی چاہیے، تو ظاہر ہے اس کو فالو کیا جائے گا نا، جانا اس کے ہم فالوور مسیح ہیں۔ فالوور آپ محمد صاحب نبی پاک کے فالوورز ہیں۔ آپ کو الحمدللہ آپ کہتے ہیں میں محمد بشیر ہوں، میں مفتی محمد رفیق ہوں، تو میں کہتا ہوں کہ میں بشپ نذیر عالم نذیر عالم مسیح ہوں، ہمیں مسیح کال کیا جائے نا، ہم مسیح۔ یہی بات میں کہہ رہا ہوں۔ تو اس ورژن کے مطابق جب وہ کہیں گے سلیب کو توڑ دو، مدینہ منورہ کی حفاظت فرماؤ، تو کیا آپ اس کو فالو کریں گے اس وقت بھی، یا کہیں گے نہیں ہمارا تو اس پہ اختلاف ہے؟ دیکھیں مسیح جب جس کے ہم فالوور ہیں وہ ہمیں کہے اور ہم نہ مانیں، یہ پاسبل ہی نہیں۔ سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب، اچھا جملہ ہے۔ منور صاحب آپ کی طرف آتا ہوں۔ اب دیکھیے جملہ معترضہ، جی جی جی، کہ وہ انہوں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ میرے بعد ایک نبی آنا ہے، اور یہ بات ان کی کتب کے اندر بائبل میں لکھی ہوئی ہے کہ میرے بعد نبی آنا ہے، اسمہ احمد، اس کا نام احمد ہے، تو ہمیں اس کی بات ہم پہلے ہی تسلیم کر لیں، ہم پہلے ہی ان کی بات تسلیم کر لیں۔ وہ آنا ہے، اس نے آ کر قرآن کو یا اللہ کے اس نے پیغام کو پہنچانا ہے۔ ڈیفرنٹ ڈبیٹ ہے یہ ٹاپک نہیں، یہ ڈیفرنٹ ڈبیٹ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اچھا وہ اس میں ایک ورژن ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے کہ وہ اس کا لیگل ورژن ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے اختلاف۔ ہاں لیکن یہ ڈیفرنٹ، مگر کیا یہ ایسی بشارت موجود ہے؟ اس پہ آپ کا کوئی ویو بھی بتا دیں۔ نہیں، ہمارے ہاں تو ایسا کوئی ببلیکلی ایسا کوئی بائبل مقدس میں جو تینوں چاروں کتابوں کا مجموع، اس میں کوئی کنسیپٹ نہیں، نہ جو ورلڈ آف گاڈ ہے اچھا، اس میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں آگے بڑھانا چاہتا ہوں، اور ظاہر ہے اس میں ایک حسن اختلاف بھی ہے، اور بہت ہی اچھے دائرے میں رہ کے ہم لوگ اتحاد کی فضا کو قائم کرتے ہوئے دلچسپ گفتگو کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اسکالرز ہیں اور سننے والے اسٹوڈنٹس ہیں۔ اور دیکھیے گا جب میں منور صاحب سے بات کروں گا اسی طرف لے کے جاؤں گا، اور میں اکثر سوال آپ سے پوچھ لیا کرتا ہوں، ایک مختصر سے وقفے کی طرف جا رہا ہوں، جب لوٹ کر آؤں گا تو یہ جاننا چاہوں گا کہ دیکھیے ایک ہندو ہے جس کو ایک ریلیجن ملا تھا جس میں پرماتما تھا، ایک کانسیپٹ تھا، پھر وہ ڈویژن آ گیا، اور پھر آپ کو پتہ ہی کیا چیزیں ہوئی۔ اب جب اس کو دوبارہ موقع ملے گا، عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہوں گے ایک خدا پہ آ جاؤ، امام مہدی کھڑے ہوں گے کہہ رہے ہیں ایک خدا پہ آ جاؤ، تو وہ کیا کرے گا؟ میں آپ سے پوچھوں گا، لوٹ کر آئیں گے الف لام میم میں۔ خواتین و حضرات، اذان من آپ کا انتظار رہے گا۔ الف لام میم میں خوش آمدید۔ اذان من گفتگو ہو رہی ہے قیامت اور قیامت سے پہلے نمایاں ہونے والی نشانیوں کے حوالے سے۔ یہ اثرات قیامت ہیں، اور میں اس پروگرام کو بڑے یقین کے ساتھ کرتا ہوں، مجھے پتہ ہے یہ فیوچر کی طرف میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں۔ میں وہ نہیں ہوں جو ماضی میں جا کے آپ کو لڑاؤں، بلکہ مستقبل کے لیے آپ کو متحد کروں، میں وہ کوشش کروں۔ الف لام میم کا خاصہ بھی ہے۔ منور صاحب، میں نے جو سوال رکھا، دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام آ گئے، انشاءاللہ کل آ گئے، امام مہدی کا ظہور ہوا، آپ پہ اللہ کی رحمتیں اور سلامتی ہوں، آپ بھی ساتھ کھڑے، وہ کہہ رہے ہیں ایک خدا پہ آ جاؤ، تو کیا اس وقت اطاعت واجب ہو جائے گی؟ کیا پالیسی ہوگی ایک ہندو کی؟ دیکھیں ہمارے یہاں شریمد بھگوت گیتا جو لٹریچر ہے ہمارا ہولی بک، اس میں کہا گیا ہے کہ یدا یدا ہی دھرمت سے گلانربھوتی بھارتو ابھیوتھانم ادھرمستداتمانم سৃজাম্যহম परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम। और धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे, वो हर युग में आएंगे और हर युग में आते रहे हैं। कृष्णा के नाम से आए हैं, वो राम के नाम से आए, वामन देव के नाम से, मत्स्य अवतार के नाम से आए, और 9 अवतार अब तक हो चुके हैं, और फाइनल जो अवतार था उनका काल्की अवतार वो रिमेनिंग है, वो आएगा। और वो एक उड़ीसा और उत्तर प्रदेश के बीच में एक गांव है, उसका नाम है सुंबल के गांव में वो आएगा, और उसका नाम उस वक्त होगा चक्रधर, और उनके फादर का नाम होगा यश चोपड़ा, अच्छा, यश विष्णु यश, और सुमिति उनकी मम्मी का नाम होगा, और उसका जो दूसरा पुत्र होगा वो दुनिया का नाश करेगा, और उसका नाम होगा चक्रधर, और वही काल्की अवतार होगा। और एक खुदा का, एक ईश्वर का, एक परमात्मा का तो जिक्र हमेशा से ही रहा है। वेदों में कहा गया है कि लोकोस्नि मृता नष्टा शंश आत्मा विनश्यति, शरीर लोकोस्तिना पाह न सुखं शंश आत्मा। उस ईश्वर ने एक शरीर में इन तमाम प्रकृति को जमा करके इस दुनिया में मौजूद तमाम लोगों को भेज दिया है। अब वो इसके बाद जो दाखिले चेंज हुए, सनातन धर्म का मार्ग बहुत बड़ा है, इसको समझने के लिए तो 8-10 साल चाहिए। इसकी जो लैंग्वेज है उसको समझने के लिए 2-3-4 साल 5 साल चाहिए। संस्कृत मदर ऑफ लैंग्वेज, संस्कृत मदर ऑफ लैंग्वेज है, और सनातन धर्म बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको तो समझने के लिए बहुत बड़ा स्टडी चाहिए, आपको कंप्लीट उसमें उसका कोर्स करना पड़ेगा। लेकिन मैं बड़ी बड़ी बातें यही कह दूं कि वो एक ईश्वर को ही मानता है, और उसी के मार्ग से ये देवी जितने भी देवस्थान और ये मूर्तियां भी अभी आएगी, क्योंकि मूर्तियां इंसानों ने बनाई, अपने हाथों से बनाई है, ये सारी चीजें तो अभी आएगी। एक ही खुदा का जिक्र है, फाइनल डेस्टिनेशन हतमी है, ये होना ही है, वो आएगा, दुनिया का नाश कर देगा, उसके हाथ में तलवार होगी, और एक घोड़े पर
सफेद घोड़े पर वो अच्छा, ये तलवार वाली बात आपने बताई है ना, ये तो हजरत इमाम मेहदी से मैच कर रही है जी। क्योंकि जीसस ने कभी भी तलवार नहीं पकड़ी, ऐसा ही है। मैं बातों को मैच कर रहा हूँ जी, अपने बिल्कुल अंदाज से ऐसे ही बना है, रहा हूं। ऐसे वो तो ही बड़ा पीसफुल मैसेज है, मगर इस्लाम का वर्जन ये है कि पीस को बचाने के लिए भी आपको तलवार की जरूरत पड़ती है। अब मैं मगन सिंह साहब आपकी तरफ आ रहा हूँ और देखिए, आप तीन मज़ाहिब बैठे हुए हैं, ये कह रहे हैं एक खुदा की तरफ मुस्तकबिल है हमारा, एक खुदा एक खुदा एक खुदा, सबको यकजा किया जाएगा। मेरा ख्याल है गुरु नानक ने भी तो यही कहा है, वाहे गुरु एक खुदा। तो फिर आपको तो इसमें बढ़ बढ़ के हिस्सा लेना चाहिए। क्या होगा सिख का वर्जन जब एक खुदा पे लोग जमा कर रहे होंगे, एक पेशवा आएगा जो कहेगा एक खुदा की तरफ आ जाओ, आप क्या करेंगे? सर हमारा भी एक ही खुदा होता है, एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद। गॉड इज वन, ट्रू इज नेम, ही इज कैरेक्टर, द फेयरलेस विदाउट इडिमेट, द इनमॉर्टल, द इनबॉर्न सेल्फ अल्मिनेटेड बाय द ग्रास ऑफ गुरु। मतलब परमात्मा एक है, उसका नाम सच्चा है, इसकी तख्लीकी शख्सियत और इसकी लाफानी शक्ल है। वो दुश्मनी के बगैर, खौफ के बगैर पैदाइशी और खुद रोशन है। गुरु की कृपा से ही वो हासिल होता है। मतलब मुर्शिद जैसे होता है, हमको तालीम देगा तो हम फिर वो तालीम लेकर फिर अल्लाह तक पहुँचेंगे। ठीक है। अच्छा, गुरु नानक साहब की वापसी मुमकिन है किसी तरह से? नहीं, खत्म। तो जब गुरु नानक का खात्मा हो गया, खात्मा तो इस नहीं दुनिया होता। का खात्मा गुरु क्यों नहीं होगा? नानक साहब मतलब मरे नहीं थे, वो गायब हुए थे। मतलब एंड ऑफ द स्टोरी हो गया। जी। तो इस दुनिया का एंड ऑफ द स्टोरी भी होगा। एक मैं सवाल पूछ रहा हूँ आपसे, चले गुफ्तगू को मजीद दवाम देते हैं। मुफ्ती साहब, हम इतनी प्यारी गुफ्तगू की तरफ आ चुके हैं, अब हम यूनाइट हो रहे हैं और हम उस दज्जाल से लड़ने जा रहे हैं। ईसा अलैहिस्सलाम आपके साथ हैं। अगर उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं जी मेरी ये किताब है बाइबल, आप उसका मुताला नहीं करते थे, उसमें एक चीज लिखी हुई थी, तो उस वक्त मैं और आप क्या जवाब देंगे? हमने बाइबल पे ईमान रखा मगर पढ़ा नहीं। क्या इसको पढ़ना गुनाह है या पढ़ने से अजर मिलेगा? उस वक्त हमारा किरदार क्या होगा? वो ये नहीं कहेंगे, वो एक उम्मती बन के आएंगे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के, और आपके ही दीन को आगे पहुँचाएंगे, आपकी ही बात को आगे पहुँचाएंगे। तो क्योंकि हमारा ईमान है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और आपकी बेइज्जत भी क़यामत की निशानी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया बुइस्तु अना वस्सा कहातैन, मैं और क़यामत इस तरह भेजे गए। दो उंगलियों का इशारा किया, यानी मेरे और क़यामत के दरमियान कोई हद फासिल नहीं है। मैं आखिरी नबी हूँ, क़यामत तक कोई नबी नहीं आएगा। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे, क़यामत से पहले उतरे जाएंगे, आसमान से उतारे जाएंगे, आसमान से उतारे जाएंगे, और आसमान से उतारे जाने के बाद वो फॉलो करेंगे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को, यानी इमाम महदी को? इमाम महदी को नहीं, दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। दीन मोहम्मद का नुमाइंदा कौन होगा? दीन मोहम्मद का नुमाइंदा सारे उलमा, सारे दाई सब होंगे, और लेकिन फजर की नमाज जो पढ़ेंगे वो इमाम मेहदी की इक्तिदा के अंदर पढ़ेंगे। आप भी उनको इमाम मानेंगे? आप भी इमाम आप तो गैर मुकल्लिद हैं, किन्हें इमाम यानी मानेंगे? किसी की तकलीद तो नहीं करते, उस दिन तकलीद करेंगे लेकिन इमाम महदी की तकलीद नहीं होगी। वो इमाम जैसे कोई आपका इमाम होता है, मुक्तदा होता है, उसके हाथ में कोई बैत करता है, वो वाली तकलीद नहीं है जहाँ आप लेके जा रहे हैं। अच्छा। इमाम महदी के मुतालिक हमें समझना चाहिए, हजरत ने इशारा किया कि उनकी वालदा का नाम सोमिया अपनी पढ़ रहे थे। अब सोमिया का मायना क्या होता है? अमन वाली, और अरबी में कहते हैं आमना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस्मुहु का इस्मी, इमाम महदी का नाम ऐसे होगा जैसे मेरा नाम है मोहम्मद। व इस्मु अबीही का इस्मी अबी, इमाम महदी के वालिद का नाम ऐसा होगा जैसे मेरे वालिद का नाम है। तो मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह इमाम महदी का नाम होगा। आपने फरमाया अकनल अनफ, ऊंची नाक वाले होंगे, अजलल जबहा, खुली पेशानी वाले होंगे। तो आप 7 साल तक आप हुकूमत करेंगे, इक्तदार करेंगे, और आपके दौर में माल आम होगा। नबी अलैहिस्सलाम में यक्सिबुल माल वला यउद्दुहु, आप माल ऐसे तकसीम करेंगे गिनेंगे नहीं। अच्छा। इतना माल आम होगा, इतनी खुशहाली होगी कि बगैर गिने आप लोगों में माल तकसीम कर देंगे। तो ये क़यामत की निशानियां हैं, और हमें मुसलमानों के फिरके यकजा हो जाएंगे इमाम महदी की इताअत में, या उस वक्त भी आप बोलेंगे ये शिया, ये सुन्नी, ये वहाबी? इमाम महदी की इक़्तिदा में बिल्कुल मुत्तफिक होंगे, हो जाएंगे। खुशखबरी है उनके आने की, ये अल्लाह के रसूल ने बताया, मुत्तफिक हो जाएंगे। पहले हो जाते हैं, वो आ भी जाएंगे। पहले इत्तेहाद कर लेते हैं। अच्छा, जब हम कह रहे हैं बैनुल मज़ाहिब इत्तेहाद हो रहा है, तो फिर बैनुल मुस्लिमीन तो होना चाहिए। मैं सर आपका व्यू लेना चाहता हूँ, प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ जा रहा है, फिर हम एक खूबसूरत नज़म भी सुनेंगे आपसे। एंड ऑफ द टाइम जिसे हम कह रहे हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आना, क्या बाइबल में या रिवायात में या किसी उनके शागिर्द ने ये बताया है कि जब वो आएंगे उनकी उम्र क्या होगी, होलिया क्या होगा, और फिर उनका मैनिफेस्टो क्या होगा, वजह क्या होगी आने की? बड़ी खूबसूरत मौलवी साहब ने बात कह दी है, मगर इसमें थोड़ा सा एडिशन ये है कि जब बीबी मरियम बिनते रूह अल्लाह है ना, वाहिद बिनते रूह अल्लाह, अल्लाह की रूह है ना, वो
वो पैदा हुआ ना रूह जनाब से, ईसा इब्न मरियम। ईसा जी, जी। ईसा जी मरियम जो है, आप उठाएंगे वापस आएंगे, जी, पीस, प्रिंस ऑफ पीस ऐसा ही जाते हैं। ऐसा ही और सब जितने भी अदियान, जितने भी मज़ाहिब, चरिंद परिंद ज़मीन पे, ख़ात्मा तो होना है, सही उससे पहले वो आ जाएंगे, सब इकट्ठे होंगे, सही इकट्ठे होके एक दूसरे का, क्रिएटर एक ही है, सिफात एक ही है, बाकी सारी सिफात है ना, तो हम सब उसको मानते हैं। तो ये भी ये दर हकीकत, इसको जुटाया नहीं जा सकता कि रूह अल्लाह आप आएंगे और सब के आपके पीछे उनके इमामत करेंगे। दैट्स इट, That's it. यही उनका मैनिफेस्टो होगा ये ना और इसी पे हमें ताक़त ना, हाँ करनी जी, और ना कोई तारीख, ना कोई टाइम, ना कोई उम्र, ये सब जितनी बातें हैं, जितनी मर्जी शाखें इनको फॉल्स बढ़ा- प्रॉफिट भी आएंगे बीच में, जी, झूठे नबी भी आएंगे, वो तो अभी भी है, आ रहे हैं। अभी है, ठीक है। प्रेजेंट चल रहा है जो जी। क़यामत की निशानी है। जी। घर घर में लड़ाइयाँ, जंगें, झूठे नबी, जी, झूठे सही है। पादरी, मौलवी, सब आ रहे हैं और आगे। सही है, सही है। मैं तो अब ये तो आपने बताया झूठे पादरी और झूठे मौलवी भी है। बहरहाल उलमा जो सच्चा आलिम होता है वो कभी झूठा नहीं होता, वो जाहिल के उलमा के लिबादे में जाहिल आ जाता है। मैं किसी को इल्जाम नहीं दे रहा, लेकिन ऐसा ही है। आपकी बात को बढ़ा रहा हूँ कि वही बात है, ऐसा ही है, वो लिबादा ओढ़ लेते हैं। लबादा ओढ़ लेंगे। हाँ, मैं मनोज साहब आपकी तरफ रख रहा हूँ बॉल कोर्ट में, आपके हमारे आपसे नबी की नज़म वो सुनना बात, चाहता हूँ। हमारे नबी सरवर कौनैन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी वो वर्ड्स मुझे इस वक्त याद आ रहे थे, अगर आपकी परमिशन हो 2 मिनट, कि हर तरफ दौर होगा शराब व शबाब का, होगा ना इम्तियाज हलाल व सवाब का, होगी ज़्यादा औरतें और मर्द होंगे कम, होगा किसी के दिल में ना इंसानियत का गम, ऐसा लिबास होगा बदन आएगा नजर, मर्दों को शर्म आएगी औरत को देखकर, और पुरानी बेहयाई बनाओ सिगार से, और मिट जाएगी शराफत फैशन की मार से। हाय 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 हाय। जुल्म ऐसा होगा कि बीवी से प्यार और माओ से नफरत करेंगे लोग। आसार कयामत ये बताए हैं हमारे नबी ने। आज हमने इत्तेहाद की बात की है। हम हमेशा जब प्रोग्राम अलिफ लाम मीम को एंड की तरफ लेके जाते हैं, पाकिस्तान के लिए दुआ करते हैं परवरदिगार इस मुल्क को ऐसे मुस्तहकम रखे, रहती दुनिया तक कायम दायम रखे, और हर पाकिस्तानी अपना किरदार अदा करते रहे। और यहाँ पर तो हम मखलूक की हैसियत से बैठे हैं, खालिक को याद करें, उसकी वहदानियत का जिक्र कर रहे हैं और आने वाले वक्तों की बात कर रहे हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ मुफ्ती साहब का, आप तशरीफ लेकर आए। मैं सिंह साहब का शुक्रगुजार हूँ, साहब आपका शुक्रिया, आप तशरीफ लेकर आए। बिशर साहब आपकी खूबसूरत गुफ्तगू को मैं इंतहाई पसंद गिरदानता हूँ, और साथ साथ मनोज साहब आप हमेशा की तरह बहुत ही प्यारे अशार के साथ आज गुफ्तगू फरमा रहे थे। ख़वातीन हज़रात, इसको प्रोग्राम का अख्ताम समझिए, मगर इस वादे के साथ कि हम दोबारा बैठेंगे, हम तहकीक करेंगे, हम आने वाले वक्तों की बात करेंगे, हम हमारे और आपके प्यारे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे बात करेंगे, हम कुरान की उन निशानियों की तरफ जाएंगे जो आने वाले वक्तों से जुड़ी हुई हैं, और हम ज़ाहिर क़यामत से पहले खुद को तैयार करेंगे। ऐसा ना हो कि हमारा ये रवैया, ये बेज़मीरी खुद एक क़यामत बन जाए। अपना ख्याल रखेंगे, आप अपने से बढ़ के ख्याल रखेंगे मुल्क पाकिस्तान का, अल्लाह के फरमान का। वैस रब्बानी को दीजिएगा इजाज़त।